سید عارف مہجور رضوی نے علامہ فضل خیرآبادی پہ خوب لکھا، مشا میں جام معطر کر دیا، الفاظ ایسے کہ دل خوش ہو جاتا ہے۔ وہ کہتے ہیں وہ کتاب حریت کا ایک عنوان جلی ڈال دی جس نے فرنگی سلطنت میں کھلبلی، نور کا مینار اس کا ہر تدبر ہر عمل، نغمہ زن اس کی امامت کی چمن کی ہر کلی، قائد تحریک آزادی ہے تنہا بل یقین، روح آزادی ہے اس کی گود میں پوسی پلی، جب پڑی افتاد ملت پر غیور قوم نے، پاؤں کی ٹھوکر پہ رکھ دی نوکری اچھی بلی، ظلم و استمداد اس سے لرزہ براندام تھے، جبر کی ہر ایک آندھی اس کی کاوش سے ٹلی، جان پر اپنی جو کھیلا موت سے ٹکرا گیا، سر کٹانے کی روایت اس سے تازہ ہو چلی، فتوہ جب آزادی ملت کا اس نے لکھ دیا، ہو گئی حد سے سوا مردان حر کی بے کلی، کالا پانی میں بھی جاری رہی محفل علمی، کالا پانی میں بھی جاری محفل علمی رہی، چین سے بیٹھے کہاں اس کی طبیعت من چلی، چین سے بیٹھے کہاں اس کی طبیعت من چلی، دات پاتے تھے سکن کی اس سے مومن اور منیر، شاعری غالب کی اسی کی رائے سے پھولی پھلی، کی تحریروں سے بادل چھٹ گئے تنقید کے، گمراہوں کی ہر ایک تمنا خاک میں اس نے ملی، آج بھی اس کے لہو سے یہ چمن سیراب ہے، اس کی ممنون کرم ہندوستان کی ہر گلی، خاک خیرآباد تیری عظمتوں کے میں نثار، تیرے دامن میں ہے پوشیدہ جواہر کی ڈلی، آج بھی مہجور اس کا فلسفہ تابندہ ہے، آج بھی منطق ہے لاگو اس کے سانچے میں ڈھلی۔ اللہ اکبر، یہ شخصیت علامہ فضل حق خیرآبادی کی۔